First of all, subscribe our channel, Mr. Ryanvi. Press bell icon and watch more interesting videos. ان کو بھی آپ لوگ دکھاتے رہیں گے, دوسروں تک پہنچاتے رہیں گے ان شاء اللہ. اور سب سے پہلے میں کورونا کے بارے سے بات کروں گا کہ ایک انٹرنیشنل لیول پہ یہ پینڈیمک ہے, نہ صرف بھوپال پاکستان بلکہ پوری دنیا پہ ابھی تک اس کے اثرات ہیں, اور علامہ کے یہ اثرات بڑھتے چلے جا رہے ہیں کہ یہ ملٹیپلیکیشن والے رپورٹ میں نہیں ہے. لیکن اللہ کا شکر یہ ہے کہ جو اس کی ایکسپیکٹڈ گروتھ لیول ہے باقی جیسے ممالک میں ہے, اس کو پاکستان نے کافی حد تک کنٹرول میں رکھا ہوا ہے. جس حد تک باقی ممالک میں یہ ملٹی پلائی ہوا ہے, وہ فیکٹر پاکستان کا کم ہے جہاں پہ اس کا گروتھ لیول کم ہے. تو ہم اتنی امید کرتے ہیں کہ جیسے سوشل ڈسٹینسنگ بھی کریں کافی حد تک, اور جیسے ہم لوگ اپنا سیکنڈ منتھ پڑی فوڈ لگا کر ہم لوگوں نے اپنی ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ کی ہے, اور جیسے ہم لوگوں نے اپنی معاملات کو کچھ عرصے کے لیے بند کیا ہے, اس سے کافی ہیلپ ہو رہی ہے کہ ہم اس کی گروتھ کو ہم کم کر سکیں. دوسری بات یہ کہ ظاہر کافی جو ہمارے شعبہ زندگی ہیں ان کو تنگی ہوئی ہے سارے کورونا کی وجہ سے, اور جو معاملات زندگی ہیں مارکیٹس بند ہیں, کاروبار بند ہیں, دفاتر بند ہیں, تو یقیناً کافی لوگوں کو مشکلات ہوئی ہیں. اس میں ہم لوگ سب سے پہلے یہ کہ جو ہمارے ڈیلی ویجز والے ہیں وہ طبقہ بہت کم ہوا ہے, جیسے مزدور ہیں اور گاڑی دار ہمارے جو دوسرے حضرات ہیں وہ دکانوں پہ جو کام کرتے ہیں لوگ وہ بہت تنگ ہوئے ہیں. جو ہمارے ریڑھی بان ہیں جو ہمارے لیے کچا لگاتے ہیں بازاروں میں وہ بہت تنگ ہوئے ہیں, جو کرایہ دار ہیں وہ بہت تنگ ہوئی ہے. لیکن جو مالکان ہیں وہ ان سے سوال کر رہے ہوں گے کہ وہ کرایہ دار کرے اپنے, وہ ان کی تنگی ہے. جو لوگ ہر روز اپنے بچوں کا اپنی کرواموشی کے روٹی کمانے کے لیے جاتے ہیں وہ حضرات بہت تنگ ہوں گے. تو اس حوالے سے بھی میں آپ لوگوں کی تمام حضرات کی کاوشوں کا بہت شکریہ ادا کروں گا کہ بھلوال میں ماشاء اللہ بہت زیادہ جو کلیئر حضرات ہیں وہ کام کر رہے ہیں, اور اس حوالے سے ہم تک رپورٹ بھی پہنچتے رہتی ہیں اور ہم لوگ دیکھتے بھی رہتے ہیں, کلوزلی مانیٹر کرتے ہیں کہ کس کس وارڈ میں کس کس ڈی سی میں کیسے سارے کلیئر حضرات لوگوں کے کام آ رہے ہیں. تو اس حوالے سے بھی ہم آپ لوگ جو چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں وہ بڑی قابل ستائش ہیں. بجٹ جب یہ شروع ہوا تقریباً 22 مارچ کے بعد سے ہم لاک ڈاؤن کی طرف گئے ہیں, تو اس کے بعد سے ایک پینک بائنگ آئی کچھ اشیاء میں, جس میں سب سے زیادہ جو پینک بائنگ ہوئی ہے وہ آٹے کی ہوئی ہے. تو آٹے کے حوالے سے ہم لوگوں کو کنٹرول کرنا تھا یقیناً. ایک دو دن ہم لوگوں نے مارکیٹ کو مانیٹر کیا, اس کے بعد ہم لوگوں کو پتا لگا کہ جو ملز سے جو شاپس اور شاپ سے آگے کنزیومر, اس میں جو گیس ہے ان کو ہم لوگوں کو بڑے کلوز کی مانیٹر بھی کرنا پڑے گا, اور ایک ایک آٹے کی بولی تک ہم لوگوں کو بالکل مائنیوٹ ڈیٹیل میں لانا پڑے گا. تو وہ ہم لوگ کرملہ گئے ہیں, اور آپ لوگوں نے بھی کافی لوگوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا, ہمیں جہاں پہ ضرورت تھی وہاں پہ ہم لوگ پوری کوشش کرتے ہیں کہ ہم لوگ جائیں. اور اب کرملہ کی جو ڈیمانڈ ہے آٹے کی وہ کافی حد تک شروع ہو چکی ہے, اور شروع کے دنوں میں یقیناً کافی بھائی ایسے ہیں جنہوں نے ہمیں کہا آٹا دینا چاہ رہے ہیں امداد کے حوالے سے, تو اس کو میں نے کچھ دن کے لیے روکا. اس کا ریزن یہ تھا سمپل کہ جو مارکیٹ میں جو دکانوں پہ ہمارے پاس ڈیمانڈ تھی وہ بھی پوری نہیں ہو رہی تھی, کیونکہ الحمد للہ یہاں پہ مہیلا حضرات اتنے بڑے لیول پہ امداد فراہم کر رہے ہیں کہ اگر ہم صرف ان کی ڈیمانڈ کو بھی کیٹر کور کرتے تو ہماری مارکیٹ میں شارٹیج کا ہمیں آ جاتا تھا. اس کے حوالے سے نہ صرف جو تحصیل انتظامیہ وہ کافی مختلف ادارے تھی اور بھی ایجنسیز سب لوگ اس میں امپورٹنگ کر رہے ہیں, تو ہم لوگوں کو انشور کرنا تھا کہ ہمارے پاس مارکیٹ میں شارٹیج نہ ہو کسی قسم کی آٹے کی اور باقی اشیاء کی. جہاں تک بات ہے باقی جو اشیاء ضروریاں ہیں جیسے دالیں ہیں اور باقی چیزیں ہیں ان کی مہنگی ہونے کی, تو یہ ہم ضلع لیول پر ہم لوگوں نے یہ چیز پہنچاتی ہے رپورٹ کرتی ہے. ہماری جو تصویر ہوتی ہے چیزوں کی وہ موسٹلی ہوتی ہے ایسا بات ہے,
तो रेट्स को टीचर पैसा बांट रहे हैं, हम उनको डेली मॉनिटर कर रहे हैं, डेली रेट्स देते हैं, पैसा बांट रहे हैं, वो जो हमारे रेट्स हैं उनसे वो काफी ज्यादा, पिछले कुछ दिनों में पिछले दो एक हफ्ते में उनके रेट्स ज्यादा हुए हैं, जिसकी वजह से हम लोगों को एक कीमतों में इजाफा नजर आ रहा है मार्केट की। फिर भी हम जो प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट हैं, राणा मुस्वा साहब हैं, साकिब मेहता साहब हैं और बाकी हमारे भी हैं प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट, सारे बड़ी मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जहां जहां उनकी रिपोर्ट हो किसी किस्म की डिस्क्रिपेंसी की, महंगाई की, जो हमारी एडमिट आती है, जो शायद दुनिया है, उनको हम कम अज कम इंश्योर करेंगे वो ठीक में रहें लोगों की। तो बाकी आप लोगों का तावन रहा है मास्क वगैरह के हवाले से भी, सैनिटाइजर के हवाले से भी, तो शुरू के दिनों में कुछ मसला यकीन आया जो कि हर जगह पे आते खाने पानी हुई थी सैनिटाइजर और मास्क की, वो भी अलहमदा अब काफी हद तक स्मूथ हो गई है। तो पिछले एक दो दिन से हम लोग हमें जो आटा है उसको हम लोगों ने थोड़ा सा डाइवर्ट करना शुरू किया है कैरियर आसार की तरफ, जो कि आने वाले दिनों में अब अजीब बेहतर भी कर रहे हैं इंशाल्लाह। और इंतजार की जो सर्जरियां हैं उसके लिए हम जो सरकारी आटा है उसको हम थोड़ा सा ईज आउट करेंगे, अगर हमारा जो दर्दों का जो कोटा है वो यही रहता है, उसके तहत अगर हमारा कोटा कम हो जाए तहसील का, फिर हम लोगों को थोड़ा सा उधर से कम करना पड़ेगा क्योंकि हमारी प्रोडक्शन चारों दिनों की कम हो जाएगी। एक चीज में और मैं ऐड करूंगा कि जो हमारी चार मिल्स हैं हलवाई की, वो आटा ना सिर्फ हलवाई को देती है बल्कि मेरा और कोट को भी हम लोग दे रहे हैं। तो हमारे पास जितना वीट हर रोज हम लोगों को सरकारी प्रोवाइड होती है चारों जिलों में, वो सारा आटा हलवाई की मार्केट में नहीं आता, उसका हमारे सारा ब्रेकअप है। और हम पब्लिक की तरह सेकंड मार्केट कमेटी का मैं इस हवाले से उसकी उनको शाबाश दूंगा कि उन्होंने डे वन से हमने उनकी ड्यूटी लगाई, मैंने खुद उनको चूज किया इस ड्यूटी के लिए बतौर फोकल पर्सन आटे के लिए, एक एक बैग को एक एक दर्जों के थैले से लेकर आटे के एक एक बैग तक उनकी फिंगर टिप्स के है कि कौन सी दुकान को हम कितना प्रोवाइड कर रहे हैं। इसमें लिस्टें प्रोवाइड करने में थोड़ी अगर डिले होती हो तब तक सेल हो जाता हो, उस हवाले से भी अब हम डिसाइड ये किया कि डेली हम 9 से 10 बजे तक लिस्ट आउट कर दिया करेंगे कौन सी मिल से कितना आटा है, किस दुकानदार को हम लोग आउट कर रहे हैं, जो बिल्कुल ओपन और ट्रांसपेरेंट रहा भी है और अब एक शोर यकीन होगा कि वो ट्रांसपेरेंट ही रहे आगे भी। तो इस हवाले से मार्केट कमेटी जावेद साहब के पास सारा डेटा मौजूद है पिछले तमाम दिनों का भी और आगे आने वाले दिनों का भी तमाम डेटा रहेगा। फर्दर जो हमारी सियासी क्यादत है और की टीम इनके साथ अंजुमन ताजराम सारे ये हजरात भी बहुत एक्टिव हैं और इनकी बड़ी बाविशें हैं तमाम मामला को स्मूथ रखने में, काफी मामला हमारे तक आने से पहले ही अपने लेवल पे हल कर लेते हैं और ये इनकी बड़ी मेहरबानी है। उसको हम लोगों ने शिफ्ट कर दिया है टीबी हॉस्पिटल सकोदा। एक और जो के साहब थे जो अमीर थे उस जमात के, उनको वो सिम्टम्स थोड़े से होने शुरू हो गए थे जाहिर, उनको भी हमने सैंपल लेके तो शिफ्ट कर दिया टीबी हॉस्पिटल सकोदा। तो अब इस टाइम पे हमारे पास 10,000 की जमात एक है डेरा रामसूल पे और 12,000 की एक जमात मौजूद है मस्जिद आरना पे रतुकाला। तो इनके भी हम लोग स्क्रीनिंग भी कर रहे हैं और इस हवाले से मैं जो हमारी हेल्थ टीम है उसके भी खुसूसी जिक्र करना चाहूंगा कि जिस तरह से वो लोग काम कर रहे हैं बिल्कुल फ्रंट लाइन पे एक्सपोज होके, तो वो बहुत बड़ी कौमी खिदमत कर रहे हैं। डेली स्क्रीनिंग हो रही है तमाम तबीबी जो हमारे हजरात यहाँ पे साथी आए हैं उनकी और इंशाल्लाह हम बहुत जल्द उनकी सैंपलिंग लेके टेस्ट लेके रिजल्ट आने पर हम इंशाल्लाह उनके बारे में भी जैसे डीसी साहब और जैसे पंजाब सही कर दिया उनको फिर हम आगे उनके बारे में भी आप लोगों को इतला दे देंगे कि उनका आगे फर्दर मूवमेंट का क्या है सिलसिला। इसके अलावा जायरीन की आमद जारी है, अब तक हम लोगों को हल्द्वार में 34 जायरीन जो है वो दूर हो चुके हैं, जो डेरा गाजी खान 14 दिन की क्वारंटीन अपनी करके आए थे उनको फर्दर हम लोगों ने 14 दिन यहाँ पे होम क्वारंटीन करवाया, वो अपने अपने कमरों में बांधा है।
بار نوٹسز ہم لوگوں نے سرو کر دی ہیں, مساجد میں اعلان کر دیا ہے, علاقوں میں اعلان کر کے لوگوں کو بتا دیا ہے. ان سبھی جب سے یہ آئے ہیں اس سے 14 دن تک مزید ابھی میل جول نہ رکھا جائے, گھر والوں کو بھی سینسٹائز کر دیا گیا ہے. تو یہ کچھ اپڈیٹس تھیں کرونا کے حوالے سے. باقی میں کہوں گا کہ آپ کو کوئی بھی سوال ہو تو ہم حاضر ہیں. آپ مدارس ہیں ان کو ہم پوری حد تک کور کرنے کی کوشش کریں گے, محلوں کے اندر تک ہم لوگ چلا جائیں گے وہ جو ہینڈ مشین ہیں وہ لے کے, تو وہ ہمارے نیکسٹ فیز میں یقیناً ہوگا. ابھی پہلے فیز میں ہم لوگوں کو ٹارگیٹ تھے کہ بڑی روڈ, ہاسپٹل اور منڈی, کیٹل منڈیز میں ہوگی, یہ جو بڑے بڑے مقامات ہیں ان کو آپ لوگوں نے چھوڑ کرنے کی پہلی اسٹیج تھی اس کی. دوسرے فیز میں ہم لوگوں نے یقیناً اس کو نیچے لیول پہ لے کے جائیں گے, ہم ان شاء اللہ گلی محلوں تک بھی اس کو انشور کریں گے کہ ٹنل کی ڈس انفیکشن ٹنل ہے, یہ جو فروٹ اینڈ ویجیٹیبل منڈی ہے اس کی انٹرنس پہ لے لیا ہے. آپ لوگوں نے نظرات یقیناً دیکھی ہوگی, یہ ایک نیا ماڈل ہے اور امید کرتے ہیں کہ اس سے کافی حد تک جو ہم اس بیماری کا پھیلاؤ ہے اس کو منڈی میں آنے جانے والے حضرات کی حد تک ہم کافی حد تک اس کو کنٹرول کر پائیں گے. تو اس کے حوالے سے بھی اگر کوئی سسپیکٹ آتا ہے, کوئی کہتا ہے کہ سمپٹمس ہوں گے, اس کے لیے ہم لوگوں نے لازم کیا کہ وہ پی پی ایز میں بیٹھیں گے. دوسرا آپ نے کہا کہ کیا انتظامات کیے گئے ہیں, پی ایس یو میں ایک انٹرنس کا آپ نے دیکھا ہوگا, ہم نے ایک اسپیشل سیل بنا دیا کرونا انٹرنس سے پہلے ہے. کوشش یہ ہے کہ زیادہ اسکریننگ جو ہماری فلٹرنگ ہے نا, فلٹریشن ہم وہاں پہ کر رہے ہیں لوگوں کی جو سمپٹومیٹک اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, لوگ کھانسی نزلہ زکام بار والے ہیں, ان کو ہم ادھر ڈیل کرتے ہیں, وہاں پہ پراپر اپنے اس پی پی ای میں ڈاکٹرز بیٹھے ہوتے ہیں. جو لوگ اندر جاتے ہیں ہاسپٹل میں, ایمرجنسی میں یا او پی ڈی میں, وہاں پہ ڈاکٹرس ہیں, یہ اپنے جو نارمل کے ماسک ہیں یہ تو لگائے ہوتے ہیں, باہر جو ہمارا سینٹر بنا ہوا ہے کرونا وہاں پہ پراپر کی چیز ہے. اس کے علاوہ مزید جو انتظامات کیے گئے ہیں, ہمارا جو چلڈرن وارڈ تھا جو پرانی بلڈنگ ہے ڈی ایس یو کی, اس کو ہم لوگ ابھی بالکل فائنل اسٹیجز میں ہیں, آج نہیں تو کل تک ان شاء اللہ وہ کرونا وارڈ ہم لوگ آپریشنلائز کر دیں گے. آپریشنلائز کرنے سے مراد یہ ہے کہ ہم لوگ اس کی تیاری کمپلیٹ کر کے رکھیں گے. خدا نخواستہ ہمارے پاس کوئی پیشنٹس آتے ہیں کل کو پازیٹیو, تو ہم یہاں پہ ان کو رکھ پائیں گے. ہم لوگوں نے سیکرٹنگ پراپر کروا لیا ہے, اس کو پراپر سیل کروا دیا ہے, آپ لوگ دیکھ بھی سکیں گے, لیکن میں نہیں چاہوں گا کہ جب وہ کمپلیٹ ہوئے اس کے بعد آپ لوگوں کو ہم دکھائیں گے, تاکہ فائنل جو شیپ ہے اس کی وہ آپ لوگ دیکھ سکیں. وہاں پہ ہم لوگوں نے اس کو بالکل سیل کر دیا, اس کو ایلومینیم کا اس پہ ٹور فور لگا دیا سر, اس کو اندر ڈاکٹرس کی بھی ڈیوٹی روم بن گیا ہے, اسٹاف کا ڈیوٹی روم بن گیا ہے, اور دو وارڈ ہم لوگوں نے فوکس کر دیے اس کے لیے, اور الگ ایس پر ایس او پیز ہیں, الگ اسکول کے واش روم ہیں اور این ٹی ایس کے الگ سے ہیں. تو یہ اپنا ہاسپٹل کی حد تک ہم لوگوں نے کیا. سیکنڈلی آپ کا سوال تھا ماسک کے حوالے سے, ماسک کے ماتو ریڈی کے حوالے سے, ریڈیو کو ہم لوگوں نے جو مین بازار ہے ہمارا جہاں پہ کافی رش لگ رہا تھا ریڈیو کا, ان کو ہم لوگوں نے کچھ کو باہر شفٹ کر دیا, جو اگر لگ بھی رہی ہیں مارکیٹ میں بھی آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں, ان کے درمیان میں فاصلہ ہم لوگوں نے کنٹرول کروا دیا. پہلے ریڈی کے ساتھ ریڈی لگی ہوتی تھی, اب ویسے نہیں لگتی, اب ان کے درمیان میں فاصلہ ہے. ایک نمبر دو, جو بینکس ہیں, بیکریز ہیں, فارمیسیز ہیں بڑی, ادھر آپ نے دیکھو اگر نوٹسز بھی ہم لوگوں نے لگوا دی ہیں کہ سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں اور ایک وقت میں دکان میں اتنے لوگ نہ ہوں. فزیکلی ہم ہر دکان پہ ایک بندہ اپنے ڈیوٹی کر پائیں گے, ہم راؤنڈ لے سر وہ خود کر لیں گے, اگر ایک دو کو آپ سزا دیں گے تو وہ خود کر لیں گے. ہم نے رکھا ہوگا جو ماسک ہیں اس کے حوالے سے اویئرنس کریں گے, آپ لوگوں نے اس میں بڑی ہماری ہیلپ کرنی ہے, کیونکہ کوئی کپڑے کا ماسک ہے ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے, نہ ان کی دھلائی ہوتی ہے, نہ اس سے کوئی ایونٹ سرٹیفکیٹ بھی ہو. جی بالکل. تیسری آپ کی بات تھی کہ رورل ایریاز میں, رورل ایریا میں آپ نے کہا کہ دلی میں 10 ہزار کو دیکھیں, سوشل ڈسٹینسنگ کے علاوہ ایک سوشل اویئرنیس بھی آئے لوگوں کو, ہم اویئر کر سکتے ہیں یقیناً, اوبیسلی سر میں نے یہی کہا ہے کہ اویئرنیس اویئرنیس ود پنشمنٹ یہ دونوں ہوں گی جب بیٹرمنٹ, ہم اسکول میں پڑھتے تھے تو اب تو مار میٹ پیٹ کام کر دیجیے, پہلے ہوتا تھا ایسے. جی
سر قوموں پہ پہلی دفعہ کئی سر قوم آتی ہیں ایسے اور آپ جو دوسرے ممالک ہیں وہاں پہ اسپریڈ کسی وجہ سے ہوا ہے بڑے انتہائی پڑھے لکھے جن کو ہم 23 مارچ سے پہلے مثالیں دیتے تھے جی بالکل ایسے ہو گئے ہیں جن کو فالو کرو ایسے اب اس ٹائم اگر ہم کو فالو کر لیا ہم تو ہم مان جائیں گے تو سوشل اویئرنیس کی جہاں تک بات ہے جو ہیومن نیچر ہے وہ تھوڑا سائنٹیفک چاہے یورپینز ہی ہو گئے تو یہ ایک پینڈیمک ہے یہ فرسٹ ٹائم پوری دنیا پہ آیا ہے تو لوگوں کو سمجھتے سمجھتے بھی ٹائم لگے گا لیکن ہمیں امید ہے کہ جس طرح سے ہم لوگ اویئر کر بھی رہے ہیں انڈیا آبویسلی اس میں سب سے زیادہ بہت مدد کر رہا ہے اویئرنیس کے جو چینلز ہیں آپ کو فالو کیا جیسے آپ کو انڈیویجولی بھی جاتے ہیں لوگوں کو سمجھاتے ہیں تو اس میں میں تو سمجھوں گا اس فرنٹ پہ آپ لوگ فرنٹ لائن واریئرز ہیں ہمارے اویئرنیس کے حوالے سے تو ہم بھی کوشش کریں گے کہ یہ جو ہمارے لیفٹ اوور ایریاز یا جہاں پہ ہماری بیچ ابھی کم ہے وہاں پہ ہم بہتر کریں اور یہ رورل ایریاز جو سائڈ لائن ایریاز ہیں وہاں پہ امپلیمنٹیشن ہم جو وزٹ وغیرہ ہوتے رہے تھوڑا بہت ہو تو لوگوں کو تھوڑا سا اس کا لیکن وہی بات ہے کہ عملے کی بھی شارٹیج ہے لاک ڈاؤن کی ہے پلس اگین ہر گلی میں ہر دکان پہ ایک بندہ ہمیں چھوڑ نہیں کر پائیں گے ہم رینڈم بھی جا سکتے ہیں جیسے میں نے آپ کو کل بتایا کہ دکانیں بند کروا دی 5 بجے تو ایک حضرت دوبارہ کھولے بیٹھتے تو وہ ہم جا کے واپس آئے پیسفل بول کے بیٹھے رپورٹ ہوئی چلیے کر بھی چکے ہیں ڈی سی صاحب کے لیول تک ہم نے اس کی رپورٹ کر دیا چند صاحب کا بھی مجھے پتا لگا ہے کہ وہ بڑا اس کو کلوزلی دیکھ رہے ہیں ندیم شاہ صاحب بڑا کلوزلی دیکھ رہے ہیں تو یہ فیڈرل لیول پہ ہم لوگوں نے ایگریگیٹ کر دیا یہ مسئلہ چینی اور آٹا اور باقی دیگر جو اشیاء ہیں وہ ایٹ ٹائمس وہاں پہ شارٹیج ہو جاتی ہے جو بھی پیچھے سے کیلوں کی سپلائی کی وجہ سے ہے تو یہ ہم لوگوں نے ہماری نماز کا ٹائم ہے مصحف کی چار باتوں کا دے رہا ہوں آپ کو پہلا سوال یوٹینٹی اسٹور یوٹینٹی اسٹور کا معاملہ گرام خراب تھے جب ہمارے دوست سے آیا تو ہم نے کم سا پروٹون سے مقابلے کی انڈسٹری ان کے سیکنڈ بیلنس کا کام شروع کیا کافی چیزیں ایسی سامنے آئیں جو فوج میں نہیں اور شکر الحمد للہ اس پہ کنٹرول ہو گیا آپ نے اس پوسٹ کو غنی خان کو اس کا انچارج بنا دیا 16 لڑکے ہر بچے کو ان کو مختلف طریقوں سے چیک کر رہے ہیں اب اس پہ کافی بہتری ہے باقی رہا سامان کا مسئلہ تو کافی شارپ تھا اس پہ مار تھے لیکن اب وہ کنٹرول ہو چکا ہے اب امید ہے کہ چلا اس لیے وہ مسئلہ حل ہو جائے گا First of all, subscribe our channel, Mr. Ryanvi. Press bell icon and watch more interesting videos.